बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। हमें वीडियो एक सेंड की है समी साहब ने कि भी देखें जनाब, ये बछड़ा जो है माशाल्लाह ब्राह्मण नस्ल का बछड़ा है, बहुत खूबसूरत बछड़ा है, लेकिन इसकी आंख में पानी आ रहा है, साथ डॉगी भी ठहरा है। उसको चेक करने के बाद हम जनाब दूसरी तरफ चलते हैं। ये वो गाय है जिसको थोड़ा सा फालिज का अटैक हुआ है। कल इसको ड्रिप लगाई थी, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने कहा चलती फिरती रही है, फिर बैठ गई है। अगर आप गौर से देखें तो ये फालिज के साथ साथ थोड़ा सा लकवे का अटैक होता है। इसकी एक आंख क्लोज है, एक आंख खुली है। आपको गौर करके आपको दिखाते हैं, नज़दीक करके आपको दिखाती है, आप ज़रा गौर करें जी। जिस तरह इंसानों में अक्सर ऐसा होता है कि जनाब लकवा जब हो तो मुंह उसका टेढ़ा हो जाता है, पट्ठों की खिंचाई हो जाती है। इसी तरह जानवरों में भी ऐसा सिलसिला बाज़ दफ़ा देखने को आया है। अल्लाह ताला बेहतर करे। खैर, मालिक को फ़ोन किया कि भी आपकी गाय के पास हम पहुंच गए हैं, आ जाएं। अब आप देखें जी, ये वाली आंख जो है वो कदरे धसी हुई है और ये आंख ज़्यादा खुली है एक, यानी कि दाएं और बाएं आंख में थोड़ा सा फ़र्क है। मालिक साहब को बुलाया, बुलाने के बाद जनाब मेटाबोल्स की ड्रिप हमने इसको लगाई है, साथ इसको विटामिन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस दोबारा दिए, क्योंकि इसका टेम्परेचर फिर लो हुआ हुआ था। टेम्परेचर अप करने के लिए ये पहला केस ऐसा है जो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ले गया है, वरना अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा टाइम कोई भी केस नहीं मिलता है। पानी भी पी रही है, गोबर भी कर रही है, पेशाब भी कर रही है, लेकिन इसमें पॉइजनिंग के असरात ख़त्म नहीं हो रहे, क्योंकि ये इन्होंने वलैती वंडा डाला था। वलैती वंडे की वजह से ऐसा सिलसिला हो जाता है कि जनाब उसके जिस्म के अंदर पॉइजनिंग की जो है वो रेशो बढ़ जाती है। उस पॉइजनिंग की रेशो बढ़ने की वजह से जिस्म पिछला धड़ जो है वो ठंडा हो जाता है, अगला धड़ गर्म हो जाता है। यहाँ के लोकल ज़बान में इसको कहा जाता है अधरंग हो गया है, कि आधा रंग हो गया, यानी कि आगे से जो है वो गर्म और पीछे से ठंडा है। हमने इसको लिटा दिया है, लिटा कर इसको ड्रिप लगाना शुरू कर दी है। अल्हम्दुलिल्लाह ड्रिप लग रही है। बरखुरदार ने जनाब हुसैन बाबा ने ड्रिप पकड़ी हुई है, इसको साथ ले आया था। गाय माशाल्लाह जखनों की गाय है, और ये 10 लीटर दूध देने वाली गाय है एक टाइम का। 20 लीटर दूध देने वाली गाय है, बेहतरीन किस्म की, जिसमें अल्लाह ताला नज़र बस से बचाए। बस सिर्फ इन्फेक्शन, एक मरतबा कोई बीमारी अगर आ जाए तो उसमें बेशुमार बीमारियां जो है वो जागना शुरू हो जाती है। इंशाअल्लाह ताला अजीज़ खड़ी भी हो गई थी ये गाय, उन्होंने बताया कि रात खड़ी हो गई थी, फिर कुछ देर बाद ये बैठ गई, यानी कि अभी भी इसको टेटनस की शिकायत है, पट्ठे इसके अभी भी अकड़े हुए हैं, ख़ास तौर पे पिछले पट्ठे हैं। तीसरा केस जनाब हमारे पास एक और केस आया है 11 BC। 11 BC में जनाब भाई साहब ने बुलाया, रामे साहब ने, कि भी गाय आप चेक करें। गाय के मुख्तलिफ डॉक्टर आते रहे हैं, मुख्तलिफ इलाज कराते रहे हैं। याद रखिएगा कि जब भी किसी डॉक्टर को आप बुलाया करें तो उससे ज़रूर पूछा करें कि आप नस्ल कशी के डॉक्टर तो नहीं है, बीज तो नहीं रखते। अगर वो कहें कि जी हाँ, तो समझ जाया करें कि वो बीज रखने वाले डॉक्टर हैं, ये मुझे सजेशन बता रहे हैं। गाय काफ़ी दिनों से बीमार है, इसका टेम्परेचर नहीं टूटता, टेम्परेचर होता है फिर इसको सही करते हैं। जनाब एलर्जी भी हुई हुई है पैरों के अंदर, और मुख्तलिफ बीमारियाँ वो बताई जा रहे हैं, लेकिन असल में वो बीमारी नहीं बता रहे जो इसको लाहक हुई हुई है। टेम्परेचर भी इसको होता है, टेम्परेचर का भी इलाज करते हैं, हर चीज़ का ये इलाज कर रहे हैं, लेकिन जिस वजह से बीमारी हुई हुई है वो बीमारी नहीं बता रहे। हम फ्रंट से आकर आपको ये दिखाते हैं कि भी इसको असल बीमारी क्या है। ब्रेन ट्यूमर, आँख इसकी सोजिश करती जा रही है, एक आँख बाहर की तरफ निकल रही है, एक आँख अंदर धसी हुई है। ये आँख की बैक साइड पर जो है एक छोटी सी रसौली बनती है, अंडे नुमा पानी की रसौली होती है, जिससे आँख की चमक जो है वो ख़त्म हो जाती है, आँख की रोशनी ख़त्म हो जाती है, नज़र आना बंद हो जाता है। इस आँख की ख़राबी की वजह से, ब्रेन ट्यूमर की वजह से गला ख़राब होता है, गले की वजह से जो है वो सांस लेने में दिक्कत आती है। ऐसा महसूस होता है कि जैसे फेफड़ों का मसला शुरू हो गया हो। आँख का पानी भी देखिए आप बाहर की तरफ आ रहा है, क्योंकि इसका पाइप भी बंद हो गया है। आप दाएं बाएं आंख दोनों देख सकते हैं, एक आंख बिल्कुल ठीक है और एक आंख जो है वो बाहर की तरफ निकलती आ रही है। ये दूसरा केस आज का ऐसा है। खैर, सबसे पहले तो इसकी ट्रीटमेंट करने से पहले हमने जनाब इसको एक टॉनिक की ड्रिप लगाई है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, विटामिन में ये इंजेक्शन डालकर, स्टीरॉइड डालकर जनाब इसको हमने ड्रिप लगा दी है, ताकि इसका जब तक ऐसे जानवरों की कुव्वत बहाल नहीं होगी,
قوت مدافعت بحال ہوگی تو یہ بیماری کا مقابلہ کر پائیں گے۔ ایسے کیسز میں نے پہلے ان کو سمجھا دیا کہ جناب یہ 80% ایسے کیسز جو ہیں وہ حل نہیں ہوتے۔ برین ٹیومر کا علاج تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، بغیر سرجری کے تو ہوتا ہی نہیں ہے۔ اس میں آنکھ پک بھی جاتی ہے، آنکھ کی رسولی نکالنی پڑتی ہے، تو 20% ایسا ہوتا ہے کہ بغیر سرجری کے بھی یہ علاج ممکن ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ والی وہ آنکھ ہے، دیکھیں غور کریں جناب، آنکھ باہر کی طرف آتی جا رہی ہے، اس میں ہم نے انجیکشن بھی ڈال دیے۔ خیر مالکوں کی رضامندی سے ہم نے یہ سلسلہ شروع کر لیا ہے۔ ان کو جناب کلوروفینیکال کے انجیکشن بھی دے دیے ہیں، اور پین بایوٹیک پینسلین یعنی کہ پروکین بنزین اسٹریپٹومائسین کے انجیکشن ان کو دے دیے ہیں کہ یہ متواتر آپ 5 دن یہ انجیکشن لگائیں، اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ انجیکشن لگانے سے انشاءاللہ تعالیٰ عزیز اس میں کافی بہتری آ جائے گی۔ بتایا انہوں نے بھائی صاحب نے کہ جناب اس میں تقریباً یہ 9 ماہ کی پریگننٹ بھی ہے، بیانے والی ہے، اس وجہ سے ہم اس کو چھوڑ نہیں سکتے ہیں۔ ہمارے بچے بھی تو بیمار ہوتے ہیں، اگر بچے بیمار ہوتے ہیں تو اس کا علاج کراتے ہیں، آپ اس کا علاج کریں، بسم اللہ کریں۔ ربی انی مغلوب فانتصر، ہے اللہ میں بے بس ہوں میری مدد فرما۔ ہم نے شروع کر دیا ہے انشاءاللہ تعالیٰ عزیز۔ یہ دیکھیں جی فنگس، دیکھیں اس کے پاؤں کے نیچے کیسے فنگس بنا ہوا ہے، الرجی بھی ہو گئی جسم میں۔ انہوں نے کوئی ویپن ٹیپ یعنی کہ کوئی لیکوڈ میں جو ہے نا پانی میں ملا کر اس کے جسم کو مارا تھا کہ بھی اس کو چچڑیاں ختم ہو جائیں، چچڑیاں ختم نہیں ہو پائی، بلکہ اس چیز کے زہر کے اثرات زیادہ ہو گئے۔ اب یہ ڈرپ مکمل ہو چکی ہے الحمدللہ، باقی انجیکشن ان کو دے دیے ہیں اور سمجھا دیا ہے۔ پہلے کی نسبت میں کچھ محسوس کر رہا ہوں کہ بھی جناب یہ بہتری کی طرف انشاءاللہ جا رہی ہے۔ مزید یہ 5 دن کی دوائی ان کو دے دیے کہ بھی صبح و شام آپ یہ انجیکشن لگائیں تاکہ اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے، زچہ بچہ کی خیر ہو۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، وائز مرض تو فاوا یشفین، مرض بھی اللہ تعالیٰ نے دی ہے، شفا بھی اللہ تعالیٰ نے دینی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ عزیز بہتر ہو جائے گا۔ اب آپ دیکھیں کہ جناب وہ ڈرپ کے بعد وہ تھوڑا سی ایکٹیو پن جو ہے نا اس کا ہو گیا ہے، ایکٹیو ہو گئی ہے۔ تیسرا چوتھا کیس جناب ریڈ واٹر کیس، ملک رشید صاحب، انہوں نے ہمیں بلایا کہ بھی آپ ہمارے پاس ہیں کہ بھی گائے جو ہے وہ بیمار ہے، کل سے بیمار ہے، لیکن جب اس گائے کو لایا گیا ہے اس کو ٹیمپریچر چیک کیا تو ٹیمپریچر، یہ رشید صاحب گائے لے کر آئے، ٹیمپریچر 107، 1.7، 1.8 پر جانوروں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، چلنا بھی اس سے محال ہو رہا ہے۔ اور اس نے ہمارے سامنے پیشاب بھی کیا ہے، پیشاب کرنے کے بعد پتہ چلا کہ جناب بالکل سرخ پیشاب تھا، سرخائی کی طرف زیادہ تھا۔ سرخ پیشاب کی وجہ سے جناب سرخ بھی نہ کہیں گے بلکہ جس طرح پیپسی کا رنگ ہوتا ہے، جس طرح اس کی باڈی کا کلر ہے ویسا ہی اس کا پیشاب ہوا ہے، بلیک ہو گیا۔ یعنی کہ یہ تیسرا دن ہے، یہ کل بیمار نہیں ہوئی، تیسرا دن ہے، پہلے سے یہ بیمار ہے، رفتہ رفتہ یہ زیادہ انفیکشن ہوتی رہ گئی ہے۔ جتنا بھی یہ زیادہ ٹائم گزرتا جائے گا اس کا RBC ڈاؤن ہوتے جائیں گے، اور اس میں کیلشیم کی اور فاسفورس کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے یہ سارا سلسلہ۔ خیر ہم نے اس کو جناب اس کو انجیکشن لگا دیے ہیں، اور ان کو ایک دیسی حساب بتایا ہے کہ بھی آپ ایسا کریں کہ جناب سب سے پہلے 100 گرام چائے کی پتی، اس میں جناب 3 کلو پانی ڈال کر آپ اس کو پانی کو پکا لیں اور کہوہ بنا لیں، کہوے کو چھان لیں، ٹھنڈا کر لیں، کرنے کے بعد اس میں بڑا ڈبہ گلوکوز کا اور 1.5 لیٹر والی مرنڈا کی بوتل ڈال کر اس کو پلا دیں۔ اس سے بہت حد تک جو ہے ایک تو انرجی واپس آ جاتی ہے، دوسری پیشاب بار بار جو کرنا ہے وہ کلیئر ہو جاتا ہے، خون آنا جو ہے وہ بھی صاف ہو جاتا ہے۔ شام کو اس عمل کرنے کے بعد 4 گھنٹے بعد آپ اس کو رو 5 کلو پلا دیجیے گا، کیونکہ رو کے اندر سوڈیم ایسڈ ہوتا ہے۔ سوڈیم ایسڈ واحد ایک ایسی چیز ہے جس سے جانوروں کا جو ہے پیشاب کھل کر آتا ہے، پیشاب آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کرم کرے جناب، مالک اس ٹائم بہت پریشان ہے، انہوں نے کہا ہم نے یہ گائے بیچ دی تھی، گائے بیچنے کے بعد انہوں نے پھر ہمیں واپس کر دی ہے۔ ممکن ہے کہ یہ پیچھے سے بیمار جب ہوئی ہے تو انہوں نے فوری طور پر اس کو واپس کرنے کا فیصلہ کیا ہو، لیکن یہ ان کے پاس بیمار نہیں ہوئی، یہ کنفرم ہے، یہ کوئی ایک دن کی بیمار نہیں ہے، 3-4 روز کی یہ بیمار ہے۔ اللہ تعالیٰ بہتر کرے،
انجیکشن لگا دیے ہیں، مالک بھی بہت پریشان ہے، قیمتی گائے ہے، دودھ والی اور تازہ بھی آئی ہوئی گائے ہے۔ باقی ساری سجیشن ان کو بتا دی ہے، اور صبح کو انشاءاللہ پھر دوبارہ ہم اس کا ٹیمپریچر چیک کریں گے، ٹیمپریچر کے انجیکشن نہیں لگاتے۔ اللہ تعالیٰ بہتر کرے جناب، پیشاب ہمارے سامنے اس نے کیا ہے، بہت ریڈ تھا۔ برامن نسل کا بچڑا ماشاءاللہ جناب، انہوں نے ویڈیو بھیجی ہے، آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اس کی ایک آنکھ خراب ہو رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں آنکھ میں کوئی چیز بھی لگ سکتی ہے۔ اللہ حافظ۔